جی بسم اللہ الرحمن الرحیم ابھی فقیری رنگ میں ہم آپ کو ملوا رہے ہیں آصف محمود صاحب سے آصف محمود درویش بابا جی گجرات بابا گاؤں والی سرکار سے تشریف لاتے ہیں ابھی حضرت میرا موعود ریا بخاری تشریف فرمائے ہیں تو ابھی کچھ ہمیں سرکاروں کی شان میں کچھ کلام سنائیں گے تو آپ سب بھی سنیے گا فقیری رنگ سونی بابا کے سنگ تو جی بسم اللہ پیارے ہو تیرے ہی نام سے ہر ابتدا ہے واہ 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 سبحان اللہ تیرے ہی نام تک ہر ابتدا ہے سبحان اللہ تیری ہم سنا الحمدللہ کہ تو میرے محمد کا خدا مالک ملک تو اس میں جانگ پگو مالک ملک تو اس میں جانگ پگو سارے عالم کو ہے ایک تیری جستجو سارے عالم کو ہے ایک تیری کیوں پیا ابن حیدر نے جام فنا خالق چوائی تبریز نے کیوں بلا اللہ کال کچوائی تبریز نے کیوں بلا دار پر چڑھ کے منصور نے کیا کہا سب بنا کے کھی
شام يا وداه لا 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 ديري شام يا وداه تو خيالو تجسس تو هي ارجو لا لا تیری شان یا وعدہ تو خیالو تجسس تو ہی آرزو آنکھ کی روشنی دل کی آواز تو آنکھ کی روشنی دل کی آواز تو اے بھی تو تھا بھی تو